Señor. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا علي ایک بات یہ بیٹھی نہیں آزان میں، یا علی ایک بات یہ بیٹھی نہیں آزان میں، کیا نہیں گزر میں ایسا جو کہ ہے سلمان میں، کیا نہیں میں ایسا جو کہ ہے سلمان میں، سیدہ کے کچھ فضائل تو نبی بتلا گئے، سیدہ کے کچھ فضائل تو نبی بتلا گئے، کچھ ابھی باقی ہے اور کچھ درج ہے قرآن میں، کچھ ابھی باقی ہے اور کچھ درج ہے قرآن میں، میں نے مانا نام اعمال خلی ہے مگر، میں نے مانا نام اعمال خلی ہے مگر، فاطمہ لکھا ہوا ہے نام ایمان، یا علی ایک بات یہ بیٹی